بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، دنیا بھر کی خبروں میں آج آپ سنیں گے، لیکن اس سے پہلے اگر ہو سکے تو لائک اور سبسکرائب کا بٹن ضرور دبا لیں، شکریہ۔ ایسے تو پھر ایسے ہی صحیح ہمیں امریکہ کو سبق سکھانا ہوگا، ترک صدر۔ اب اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں، وفاقی کابینہ نے سپریم کورٹ کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ شارٹ سرکٹ پھر اپنا کام کر گیا، بنگلہ دیش میں 3000 دکانیں جل کر خاک۔ وہ جو اسرائیلی بلڈوزر کے سامنے کھڑے ہونے کی وجہ سے کچل دی گئی۔ برطانیہ کی متعصب بدگمان اور خطرناک خاتون سیاستدان۔ یہ تو ہونا ہی تھا، انڈیا میں مسلمانوں کو مارنے والے 39 ملزمانوں کی رہائی مایوس کن قرار۔ کیا تو کس نے کیا ہمیں برباد، دو بچے 10 سیکنڈ میں $200,000 کا سونا چوری کر کے رفو چکر۔ تو آئیے چلتے ہیں تفصیل کی جانب۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے کہا ہے کہ ترکیہ کے آئندہ انتخابات کے نتائج امریکہ کے لیے ایک سبق ہونے چاہیے، یہ ان کی اگلی مدت کے لیے انتخابی مہم کے دوران اب تک کا سب سے واضح مغرب مخالف بیان ہے، جو انہوں نے ایک خطاب کے دوران دیا۔ ہمیں 14 مئی کے انتخابات میں امریکہ کو سبق سکھانا ہوگا، انہوں نے یہ بات امریکی سفیر کے ان کے اہم انتخابی حریف سے ملاقات پر تنقید کے دوران کی۔ اردوان نے نوجوانوں کے ایک گروپ سے خطاب کے دوران امریکی سفیر پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ آپ ایک سفیر ہیں، اب آپ صدر سے ملاقات کیسے کریں گے، کیونکہ اردوان کا دروازہ ان کے لیے اب بند کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد وزیر اعظم کی صدارت میں وفاقی کابینہ نے سپریم کورٹ کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ شرکا نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ناقابل عمل ہے۔ عدالت عظمیٰ نے الیکشن کمیشن کا 22 مارچ کا فیصلہ کل عدم قرار دیتے ہوئے پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کروانے کا حکم دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں قرار دیا کہ آئین الیکشن کمیشن کو 90 دن سے آگے جانے کی اجازت نہیں دیتا۔ سپریم کورٹ نے حکومت کو 10 اپریل کو فنڈز مہیا کرنے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ پنجاب کی نگراں حکومت، چیف سیکرٹری اور آئی جی 10 اپریل تک الیکشن کی سیکیورٹی کا مکمل پلان پیش کریں۔ وفاقی حکومت کو 21 ارب جاری کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اگر وفاقی اور نگراں حکومت نے الیکشن کمیشن کی معاملت نہ کی تو کمیشن سپریم کورٹ کو آگاہ کرے۔ عدالتی حکم میں کہا گیا ہے کہ 11 اپریل کو الیکشن کمیشن فنڈز وصول کی رپورٹ عدالت میں جمع کروائے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ لوگ من پسند ججی سے فیصلہ کرانا چاہتے تھے۔ سپریم کورٹ کے اندر اور باہر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ شاہراہ دستور کی حفاظت رینجر اور ایف سی کے سپرد کی گئی تھی، جبکہ سپریم کورٹ کی سیکیورٹی پر اسلام آباد پولیس اور ایف سی آر اہلکار مامور کیے گئے تھے۔ بنگلہ دیش کے دارالحکومت کی 3 بڑی تجارتی مارکیٹوں میں لگنے والی آگ میں 3000 سے زائد دکانیں راگ کا ڈھیر بن گئی اور تاجروں کو کروڑوں روپے کا نقصان ہو گیا۔ آگ اتنی خوفناک تھی کہ 50 فائر بریگیڈ کی گاڑیوں اور 600 فائر فائٹر بھی اس پر قابو پانے میں ناکام رہے، اور آگ آس پاس کی دیگر دکانوں کو اپنی لپیٹ میں لیتی رہی، جس پر فوج کو طلب کیا گیا اور آرمی کے ریسکیو ہیلی کاپٹرز نے امدادی کاموں میں حصہ لیتے ہوئے کیمیکل چھڑک کر آگ پر قابو پانے میں مدد کی۔ 8 گھنٹے سے زائد کی انتھک محنت کے بعد آگ کو بجھا لیا گیا۔ زیادہ تر گودام جل کر راگ کا ڈھیر بن گئے، جہاں عید کی مناسبت سے لا تعداد کپڑے اور دیگر اشیاء رکھی گئی تھیں، جو سب کی سب جل کر خاک ہو گئیں۔ تاجر عید سے قبل اس ناگہانی پر افسردہ ہیں۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ ابھی تو ان کپڑوں کے پیسے بھی نہیں دیے تھے، عید سے پہلے ہمارے گھروں میں محرم آ گئی اور سینکڑوں لوگوں کے چولہے ٹھنڈے ہو جائیں گے۔ آگ لگنے کی وجہ کا تعین نہیں ہو سکا، تاہم ابتدائی تفتیش سے لگتا ہے کہ مارکیٹوں میں آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی۔
23 سالہ امریکی کارکن ریچل کوری جو غزہ کی پٹی پر واقع رفا نامی علاقے میں موجود تھی، انہوں نے اپنی والدہ کو لکھا کہ میرا خیال ہے کہ میں اپنی زندگی میں ایک فلسطینی ریاست دیکھ پاؤں گی۔ مجھے لگتا ہے کہ فلسطین کی آزادی دنیا بھر میں آزادی کی جد و جہد کرنے والے لوگوں کے لیے امید کے دروازے کھول دے گی۔ چند دنوں بعد انہوں نے اپنے والد سے پوچھا کہ اگر آپ کے پاس کوئی مشورہ ہو کہ مجھے اپنی بقیہ زندگی میں آگے کیا کرنا چاہیے تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ یہ دوستو ریچل کی آخری ای میل تھی۔ اس کے بعد ریچل سے ان کی بقیہ زندگی ہی چھین لی گئی۔ وہ ایک گھر کی مسماری کے خلاف اسرائیلی بلڈوزر کے سامنے کھڑے ہونے کی وجہ سے کچل دی گئی۔ یہ اسرائیل کی مزاحمت میں کھڑے ہونے والے فلسطینی خاندانوں کے لیے معمول کی سزا یا بات ہے۔ گزشتہ مئی میں فلسطینی نژاد امریکی صحافی شیری ابو عاقلا کو گولی مار کر مار دیا گیا تھا۔ مغربی کنارے میں واقع پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی افواج کے چھاپے کی کوریج کر رہی تھی۔ اپنے پورے سیاسی کیریئر میں جو بائیڈن نے صہیونی منصوبے کے حامی ہونے پر فخر محسوس کیا ہے، اس بات سے قطع نظر کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے، اب اسرائیلیوں کی بڑی تعداد نے اپنے حقوق سلب کیے جانے کے خلاف بغاوت کر دی ہے اور وہ جمہوریت کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا پیچھے ہٹنا وقتی ثابت ہوگا۔ وہ ایک بار پھر اپنے ایجنڈے پر لوٹ آئیں گے۔ اگر ایسا نہیں ہوا تو ان کا اتحاد ٹوٹ جائے گا۔ عدالتوں کو قابو میں کرنا نیتن یاہو کا ذاتی اقدام ہے، کیونکہ وہ برسوں سے بدعنوانی کے مقدمات کا سامنا کرتے رہے ہیں اور یہ اب بھی ان کے سیاسی کیریئر کے خاتمے کا باعث بن رہا ہے۔ تاہم اس سے غزہ میں محصور فلسطینیوں کو کیا فرق پڑے گا یا ان لوگوں کو جو مغربی کنارے میں روزانہ کی بنیاد پر گولیوں کا نشانہ بن جاتے ہیں، اس کا جواب دوستو یہی ہے کہ انہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ نیتن یاہو سمیت متعدد اسرائیلی بلڈوزر اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ سوچنے کی صرف ایک ہی بات ہے کہ کیا یہ لوگ کبھی سبق سیکھ پائیں گے یا نہیں۔ برطانوی وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ برطانیہ میں مقیم پاکستانی مرد ہمارے سماج کے برخلاف فرسودہ اور گھنونا انداز اپناتے ہوئے خواتین کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ اسکائی نیوز کو دیے گئے انٹرویو میں برطانوی وزیر داخلہ نے یہ بات کہی۔ خاتون وزیر داخلہ کا مزید کہنا تھا کہ پاکستانی نژاد مرد برطانوی ثقافتی اقدار کو پامال کرتے ہیں اور ان کے رویے برطانیہ کی سماجی روایات سے متصادم ہیں۔ حالانکہ اس وزیر داخلہ کو بتایا گیا تھا کہ 2020 میں ہوم آفس کی رپورٹ کے مطابق زیادہ تر زیادتی یا بدسلوکی کرنے والے 30 سال سے کم عمر کے سفید فام مردوں پر مشتمل ہوتے ہیں۔ اس کے باوجود اس خاتون نے ہوم آفس کے بجائے ایک اور رپورٹس کی طرف اشارہ کیا جس میں 5 پاکستانی نژاد مردوں کو مجرم قرار دیا گیا تھا۔ حالانکہ وزیر اعظم رشی سناک نے اس کارروائی میں کسی بھی ایک کمیونٹی کا نشانہ بنانے کا کوئی تاثر کبھی نہیں دیا، لیکن اس خاتون نے پاکستانی مردوں کی نشاندہی سے کمیونٹی میں اضطراب اور خوف پھیلانے کی ایک بھونڈی کوشش سی کی ہے۔ برطانوی وزیر داخلہ کے متنازعہ بیان پر ان کی جماعت کے اندر اور باہر سے کڑی تنقید کی جا رہی ہے۔ ویسٹ یارک شائر کی میئر ٹریسی نے ان کے بیان کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ زمینی حقائق کچھ اور ہیں۔ امریکی سیاسی مبصر مہدی حسن نے کہا ہے کہ یہ خاتون کئی دہائیوں میں جدید برطانیہ کی کنزرویٹو پارٹی سے ابھرنے والی سب سے متعصب، بدگمان اور خطرناک سیاستدان ہیں۔ خاتون وزیر داخلہ نے بددیانتی پر مبنی بات کی ہے۔ حالانکہ اس مصوفہ کو زیادتی کیس میں 84% سفید فام برطانوی مردوں کے مجرم ہونے کا پتہ ہے، لیکن تنقید اس نے ان پر کی ہے جن کی تعداد بہت ہی تھوڑی تھی۔ جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا محمود اسد مدنی نے ریاست اتر پردیش کے ضلع میرٹھ میں واقع ملیانہ میں 23 مئی 1987 کے مسلمانوں کو مارنے میں ملوث تمام 39 ملزموں کو رہا کرنے کے عدالت کے فیصلے کو مایوس کن قرار دیا ہے۔
انہوں نے عدالت کے فیصلے پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ 35 سال بعد بھی متاثرہ خاندانوں کو انصاف نہ دینا اور ان کو بری کرنا نہ صرف انصاف میں تاخیر بلکہ انصاف سے انکار کی بدترین مثال ہے۔ دوستو یاد رہے کہ میرٹھ میں ہاشم پورہ کا یہ ہندوستان کی تاریخ کا سب سے شرمناک واقعہ ہے، جب 22 مئی 1987 کو ہاشم پورہ میں فوج اور پی اے سی نے مسلمانوں کو گھروں سے باہر نکال کر گھر گھر تلاشی لی اور پھر ان سب کو مار کر ان کی باڈیز کنگ نہر اور ندی میں پھینک دی، جس میں 72 مسلمانوں کی جان لے لی گئی تھی۔ ریاستی ایجنسیوں کی طرف سے کی گئی تحقیقات اور ناقص چارج شیٹ تیار کرنے کی وجہ سے متاثرین کو انصاف فراہم نہیں ہو سکا۔ انہوں نے کہا کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا مارنا اور ان کو مارنے والوں کا کوئی سراغ نہ مل سکنا یہ بات ہرگز سمجھ سے بالاتر ہے، اور اس پہ خاموشی یا اسے نظر انداز کرنا خود ایک جرم ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان مثالوں سے بھارتی تحقیقاتی اداروں کی خامیاں اور عدالتی نظام کی سست روی ظاہر ہوتی ہے، جب انصاف مانگنے والوں کی کئی نسلیں انصاف کے انتظار میں ختم ہو جاتی ہیں اور مارنے والے آزادی کے ساتھ اپنی پوری زندگی بسر کر جاتے ہیں۔ مولانا مدنی کا کہنا ہے کہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہائی کورٹ میں اس فیصلے کے خلاف اپیل کرے۔ بالغ اور سمجھدار افراد کی طرح انتہائی پیشہ ورانہ انداز میں 8 سے 12 سال کی عمر کے 2 بچوں نے وسطی استنبول میں واقع ایک علاقے میں مہارت کے ساتھ چوری کی واردات کی۔ چوری سے متاثرہ شخص کا ان کی طرف دھیان ہی نہیں گیا، اسے اندازہ ہی نہیں ہو پایا کہ اس کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے۔ البتہ دکان کے مالک نے یہ واقعہ دیکھا، ایک جیولر کی دکان پر چوری ہوئی جہاں 2 ترک بچے ایک شخص کا بیگ چرانے میں کامیاب ہو گئے جس میں 40 لاکھ ترک لیرا مالیت کا سونا موجود تھا، جو کہ امریکی کرنسی میں یہ رقم 2,08,000 ڈالر کے برابر تھی۔ دکان میں لگے سی سی ٹی وی کیمروں نے جہاں بیگ کا مالک اپنے زیورات دکاندار کو دکھا رہا تھا وہیں یہ منظر بھی ریکارڈ کر لیا۔ دونوں بچے 2 منٹ سے بھی کم وقت میں بیگ کو آسانی سے چرانے میں کامیاب ہو گئے۔ انہوں نے گاہک اور دکان کے مالک کے ساتھ بات کرنے میں مصروفیت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے واردات مکمل کی۔ مقامی ترک میڈیا کے مطابق سلطان غازی کے علاقے میں ایک دکان میں داخل ہونے کے چند منٹ بعد ایک شخص دکان میں داخل ہوا اور زیورات خریدنے کی بات چیت شروع کر دی۔ تقریباً 10 سیکنڈ کے مختصر ترین وقت میں اس کا بیگ چوری ہو چکا تھا۔ وہ دروازے پر کھڑے ایک بالغ کا پیچھا کرنے کے لیے جلدی سے دکان سے نکلا، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ وہ شخص چور نہیں تھا جس نے اس کا بیگ چرایا تھا۔ چونکہ نگرانی کرنے والے کیمروں سے صاف ظاہر تھا کہ 2 بچوں نے اس کا بیگ چرایا ہے، حکام کو ابھی تک دونوں بچوں کا پتہ نہیں چلا ہے اور نہ ہی انہوں نے ان کی شناخت کے حوالے سے کوئی معلومات ملی ہیں۔ اب قرض چکانے کے لیے زیورات کے ڈیلر کو اپنے گھر اور گاڑی بیچنا پڑ سکتی ہے، تاہم اگر پولیس نے اس کا گمشدہ سونا واپس کر دیا تو وہ قرضوں کے بوجھ سے نکل پائے گا۔ دونوں بچوں میں سے ایک اپنے جوتوں کے تسمے باندھنے کا ڈرامہ کر رہا تھا اور دوسرے نے فوراً سے پہلے بیگ اٹھا لیا۔ واردات کے بعد دونوں بچے تیزی سے نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ میں بہت بدصورت ہوں اور میرا رنگ بھی کالا ہے، ننی بچی کی ویڈیو نے دنیا کو رلا دیا۔ سوشل میڈیا پر ان دنوں ایک بچی کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جو اپنے آپ کو دیکھ کر دکھ بھرے انداز سے کہتی ہے کہ میں بہت بدصورت ہوں۔ مذکورہ بچی کی ویڈیو اب تک لاکھوں افراد دیکھ چکے ہیں۔ امریکہ میں 4 سال کی بچی اپنے رنگ سے خفا ہو کر کہتی ہے کہ میں بہت بدصورت ہوں، جس پر اس کے بال بنانے والی ہیئر سٹائلسٹ بچی کو حوصلہ دیتے ہوئے کہتی ہے کہ ایسا نہیں کہتے، تم بہت خوبصورت ہو۔ دوستو یاد رہے کہ یہ ویڈیو گزشتہ سال مارچ کے مہینے میں وائرل ہوئی تھی، لیکن ایک بار پھر سوشل میڈیا پر لوگوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے۔ ہیئر سٹائلسٹ بچی سے مخاطب ہو کر کہتی ہے کہ آپ خود کو دیکھیں کہ آپ اتنی حسین ہیں اور آپ کے گالوں پر دلکش ڈمپلز بھی واضح ہو جاتے ہیں۔
خاتون ہیئر سٹائلسٹ کے سمجھانے پر بچی جذباتی ہو جاتی ہے اور خاتون بچی کو فوراً گود میں اٹھا کر پیار کرنے لگتی ہے۔ خاتون ننی بچی کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ آپ کی رنگت چاکلیٹی جیسی ہے، میں آپ کو مسکراتا ہوا دیکھنا چاہتی ہوں، اور آپ جب خوبصورت مسکراہٹ کے ساتھ مسکراتی ہو تو آپ کے خوبصورت ڈمپل آپ کے گالوں پر ابھر آتے ہیں اور آپ کے دانت بھی کتنے سفید نظر آتے ہیں۔ 6 سالہ بچے نے ماں کے اکاؤنٹ سے 20 لاکھ روپے کی آن لائن خریداری کر لی۔ جیسیکا جانسن نامی ایپل یوزر کو اس وقت شوق لگا جب انہیں معلوم ہوا کہ ان کے بینک اکاؤنٹ سے $16,000 تقریباً 20 لاکھ پاکستانی روپے نکل چکے ہیں۔ ماں سمجھی کہ ان کے ساتھ کوئی فراڈ ہو گیا ہے اور انہوں نے اس بابت شکایت کا اندراج بھی کروایا۔ تحقیقات کے بعد انہیں بتایا گیا کہ ان کے ساتھ فراڈ نہیں ہوا بلکہ ان کے اکاؤنٹ سے 20 لاکھ روپے مالیت کی خریداری کی گئی ہے۔ 6 سالہ بچے کی والدہ کو معلوم ہوا کہ دراصل ان کے بیٹے نے ایپل سے لاکھوں روپے کی خریداری کی ہے۔ پیسوں کی واپسی کے لیے مذکورہ خاتون نے ایپل سے رابطہ کیا، تاہم ادارے نے یہ کہہ کر رقم لوٹانے سے انکار کر دیا کہ انہوں نے رقم واپسی کی مقررہ مدت 60 روز یعنی 2 ماہ کے بعد رابطہ کیا ہے۔ تو دوستو ابھی کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنے کا بہت بہت شکریہ۔